السلام عليكم. وعليكم السلام. تعالين سيرت. آج کا سوال ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کون سے نمبر پر ایمان لائے؟ نہیں چالیسویں نمبر پر. گڈ, چالیسویں نمبر پہ. اس سے پہلے 39 لوگ ایمان لا چکے تھے اور 40ویں نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان لایا. دوسرا سوال, قیامت کے دن پہ میدان حشر میں اللہ تعالیٰ کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھایا ہوگا؟ 8 فرشتوں نے. گڈ, ماشاء اللہ, 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی ازواج مطہرات تھی جس کو اللہ تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سلام بھیجا؟ حضرت عائشہ. نہیں, میں آپ کو بتاؤں گا تھوڑا ہنٹ, جس نے ایمان بھی پہلے لایا. حضرت خدیجہ. جی, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ.